अस्सलाम वालेकुम। फैसलाबाद प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद बिलाल डोगर। बहुत अरसे बाद पाकिस्तान के मुस्बत अशारिये देखने को मिले। मईशत के अंदर बहुत सारी मुस्बत चीज़ें जो हैं वो देखने और सुनने को मिल रही हैं, जिसमें पाकिस्तान 9 साल की बुलंद तरीन करंट अकाउंट के ऊपर पहुंचा है, जहां पाकिस्तान के पास ज़र मुबादला बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। रेमिटेंस बढ़ रही हैं, पाकिस्तान की बरामदात मजमूई तौर पर बढ़ रही हैं। मसाइल कम होने के साथ बहुत सारी मुस्बत अशारियों के अंदर मार्कअप रेट का एक साल के अंदर 9 पॉइंट्स का कम होना, जिसे शरह सूद कहते हैं, और इसे मज़ीद 2025 में सिंगल डिजिट लाने का हुकूमत का ऐलान यकीनी तौर पर एक मुस्बत इकदाम है। इंडस्ट्रियलिस्ट इस चीज़ के ख्वाहिशमंद हैं कि चीज़ों को मज़ीद थोड़ा बेहतर किया जाए। 10 साल के लिए या 15 साल के लिए एक पॉलिसी हो ताकि पता हो कि जाना किस सिमत में है और इस सिमत में कितना जोर लगाना है। सब खुश हैं कि चीज़ें मुस्बत हुई हैं। सियासी अदम इस्तेकाम के ऊपर भी असम्बली में कुछ अच्छे जुमलों का तबादला हुआ है। सर्द जंग गर्म जुमलों के ऊपर अब इख्तिताम होता नज़र आ रहा है। एक दूसरे से मिल बैठने की बातें हो रही हैं, जो बड़ी देर से इंडस्ट्रियलिस्ट बारहा को बातें कर रहे थे कि खुदारा बैठें, इस पाकिस्तान की आवाम की बात करें, तो वो बात असम्बली के अंदर भी नज़र आई। तो उम्मीद जिस चीज़ की है कि आने वाले दिन पाकिस्तान के मुस्बत होंगे। कितने मुस्बत होंगे, कारोबारी अफराद फैसलाबाद के क्या कहना चाहते हैं, क्या कहते हैं, क्या मौक़िफ़ है, सब प्रोग्राम में शामिल करेंगे। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। फैसल भाई ऐवान सनअत तिजारत के सदर रेहान नसीम भराड़ा हमारे साथ मौजूद हैं। रेहान भाई, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। जाते जाते आपको कैच किया, तो कैसे देख रहे हैं? पॉजिटिव इशारे नज़र आ रहे हैं, करंट अकाउंट 9 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुँचा है। अगर देखें, हमारी स्टॉक एक्सचेंज बूस्ट कर रही है, प्राइसेस डॉलर की काफ़ी देर से कैप है, सुनने में आ रहा है नीचे जाने की उम्मीद वाज़ेह हो रही है। फॉरेन इन्वेस्टर्स बारहा चैम्बर का विज़िट कर रहे हैं। मार्कअप रेट नीचे आया है। बिलाशुबा आपने उस दिन हमारे साथ ही मौजूद थे चैनल पे, उतना नहीं है जितना आप डिमांड कर रहे थे। 2025 में गवर्नमेंट कह रही है हम इसे सिंगल डिजिट में लाएंगे। आप देख रहे हैं चीज़ें मुस्बत अंदाज में बढ़ी हैं, लेकिन दूसरी तरफ अभी भी सनअतकार कह रहे हैं हमारे इशूज़ जो हैं वहीं खड़े हैं, जिन्होंने मुस्बत इशारिये लाने के लिए सारी मुश्किल वक्त देखा, हमारी भी सुनी जाए। इस सब के ऊपर क्या कहेंगे? जी, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। ये बड़ा इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो आपने उठाया। 2024 ख़त्म हो रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के अंदर एक मुआशी इस्तेकाम आप सबको नज़र आ रहा है। हम जो 2 साल पहले एक हर चीज़ में नेगेटिविटी देख रहे थे, पता नहीं पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की तरफ चला जाएगा, पता नहीं क्या होगा, हमारी करेंसी कंट्रोल नहीं हो रही थी, वो सारी चीज़ें आउट ऑफ कंट्रोल हो गई थी। लेकिन मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट ने स्ट्रिक्ट एक्शन किए, आज उसका रिज़ल्ट हमारे सामने है। आपकी एक्सपोर्ट के अंदर एक ग्रोथ नज़र आई, आपका LSM के अंदर ग्रोथ नज़र आ रही है, आपका बैंक मार्कअप जो कि मैं समझता हूँ जिसने बड़ा नुकसान पहुँचाया हमारी इंडस्ट्री को, 22% पे चला गया, कारोबार ठप हो गए, लोगों ने बैंकों में पैसा डाल दिया। आज वो 9% इस साल कमी हुई, लेकिन हम एक्सपेक्ट कर रहे थे जिस तरह महंगाई की शरह 40% से 5% पे आ गई है, पॉजिटिव साइन है। तो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इसको बैंक जो पॉलिसी रेट है इसको भी सिंगल डिजिट पे लाएंगे, और मैं आने वाले दिनों में समझता हूँ कि नेक्स्ट पॉलिसी के अंदर जो भी होगी स्टेट बैंक की, उसके अंदर इसको ये सिंगल डिजिट पे लाएंगे। चूँकि अब इस टाइम हर चीज़ पॉजिटिव है अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी एक्सपोर्ट में ग्रोथ है, आपकी फॉरेन रेमिटेंस बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं, आपकी इम्पोर्ट जो है वो कंट्रोल्ड है। और मैं समझता हूँ कि जब इंपोर्ट पे पाबंदियाँ लगी थी, जो हम हमेशा एक बात करते हैं कि पाकिस्तान का सर्वाइवल तभी है कि जब इंपोर्ट सब्स्टिट्यूट करे। तो बहुत सारी फैक्ट्रीज यहाँ चली, उसके बाद बहुत सारे, फॉर एग्जांपल मैं बात करता हूँ, आगे डाइपर्स बहुत सारे इंपोर्ट होते थे, आज पाकिस्तान के अंदर अपने बन रहे हैं, टाइल्स आपके अंदर बन रही हैं, आपके अंदर बहुत सारी जो इंडस्ट्री बंद हुई थी वो दोबारा से चलनी शुरू हुई है। लेकिन बैंक मार्कअप्स की वजह से जो इंडस्ट्री बंद हो गई थी, अब उसको चलाने की ज़रूरत है, और इसलिए हम बार बार बात कर रहे हैं कि आप बिजली का रेट में कमी करें, एक्सेस की बजाय डायरेक्ट 8 से 10 रुपए की कमी करें। मैं इंशाल्लाह पूरी उम्मीद हूँ आने वाला साल पाकिस्तान के लिए और खुशखबरियाँ लेके आएगा, हमारा मुआशी तौर पर पाकिस्तान स्ट्रॉन्ग होगा। देखिए, पाकिस्तान वो मुल्क है जो किसी ज़माने में जापान, चाइना और जर्मनी जैसे मुल्कों को हमने एड दी थी, तो आज हम दुनिया से मांग रहे हैं। तो अब दोबारा मौका है पाकिस्तान के पास। मैं अपनी यूथ से भी उम्मीद करता हूँ, IT के अंदर हमारे ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर बच्चे बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, तो बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। पाकिस्तान में बहुत पोटेंशियल है, बहुत पोटेंशियल है, और मैं उम्मीद करता हूँ आने वाले साल पाकिस्तान के लिए दोबारा वही लेके आएंगे जो हमारा गोल्डन सुनहरा दौर होता था। बहुत शुक्रिया। रेहान नसीम भराड़ा साहब मौजूद है। बड़े पॉजिटिव साइंस के ऊपर वो कह रहे हैं कि बड़ा होपफुल हैं कि हमारी चीज़ें जो हैं वो रिवाइव बैक हो रही हैं, हम उसी रोशन मुस्तकबिल की तरफ बढ़े हैं जो हमने
कहीं रोशन माजी के अंदर छोड़ाए थे, हम उसे फिर तापनाक कह रहे थे, लेकिन अब वो तापनाक नहीं रहेगा, एक नई कहानी, एक नई जिद्दत, एक नई स्टोरी के साथ आगे बढ़े हैं और उम्मीद पैदा कर रहे हैं, उम्मीद ज़ाहिर की जा रही है कि चीज़ें मुस्बत अंदाज में हैं। लेकिन स्टेक होल्डर्स को गवर्नमेंट बिठाए, मसाइल को असर इन्हों देखे, जिन्होंने मुश्किल वक्त देखा है उनको आसान वक्त के अंदर साथ रखा जाए, उनके लिए भी आसानियाँ पैदा कीजिए। प्रोग्राम में आगे लिए चलते प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। हमारे साथ फैसल ऐवान सनत तजारत के एग्जीक्यूटिव मेंबरान मौजूद हैं, मुख्तलिफ सनतकारों से, मुख्तलिफ कारोबारी एसोसिएशन से वाबस्ता हैं। इनसे कुछ बात करते हैं कि जहां पाकिस्तान का 9 साल का तारीख का पहली बार करंट अकाउंट जो है वो तारीख की बुलंदतरीन सतह पे गया है। इसके साथ ही पाकिस्तान के अंदर ख़ास तौर पे मुस्बत अशारिये जो हैं वो नज़र आ रहे हैं, जहां हमारा मार्कअप रेट जो है वो 24 से गिरता गिरता 13 तक लेके आया गया है। बिलाशुबा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने वादा किया था कि इसे 2025 के अंदर सिंगल डिजिट के अंदर लेके जाया जाएगा, जबकि सनतकार अभी भी इस बात के ऊपर बज़िद हैं कि इसे सिंगल डिजिट लाया जाए, जबकि गवर्नमेंट ये कह रही है कि इसे रफ्ता रफ्ता लेके आया जाएगा। उससे फ़्लो ऑफ मनी ख़ास तौर पर जो पर कैपिटा इनकम के साथ साथ फ़्लो ऑफ मनी के साथ साथ लिक्विडिटी क्रंच माशरे के सोसाइटी के अंदर पैदा हुआ है उसे रोका जा सके। लेकिन सनतकारों के इस वक्त जो कैश फ्लो के साथ साथ रिफंड्स हैं वो कमो बेश $3 अरब के से ज़ायद के जो हैं वो वाजिब अदा। हमारे साथ मौजूद हैं इंजीनियर आसिम उन्नीर, इनसे बात का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। आसिम भाई, क्या कहेंगे, इस वक्त बहुत सारे पॉजिटिव साइंस नज़र आ रहे हैं, मुख्तलिफ इकॉनमी फ्लोट कर रही है, अभी स्पेनिश डेलीगेशन था, डेलीगेशन पर डेलीगेशन आ रहे हैं, थोड़े दिन पहले अज़रबैजान का एक डेलीगेशन फैसलाबाद आया था चैम्बर, वो हर बंदा पाकिस्तान से इस वक्त कारोबार करना चाहता है। आई एम अमेज्ड कि जो जुमला अज़रबैजान के वो रोशान मोहम्मद ने बोला था, प्राइम कॉटन के CEO ने, कि मेरे पास रूस और टर्की मौजूद है लेकिन मैं पाकिस्तान को कॉटन देना चाह रहा हूँ, इसका मतलब हमारे पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद है। डोगर साहब, फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच। ये देखें, आपने सारा कुछ ही आपने इंट्रो में बयान कर दिया है कि पाकिस्तान के जितने भी साइंस हैं वो पॉजिटिव हैं। ये कह लें कि हमें गवर्नमेंट को अप्रिशिएट करना चाहिए। इसके साथ साथ जो आपने वो बताया है कि हमारा जो करंट मार्कअप जो है सिलसिला, वो कह लें कि काफ़ी गवर्नमेंट ने वो 13 तक आ गया है। तो बिजनेस कम्युनिटी की विश तो यही है कि वो 1 डिजिट में हो जाए, और इसके साथ साथ हमारी विश ये है कि जो बिजली की कास्ट है इंडस्ट्री के लिए स्पेशली वो कम किया, उसको काइंडली कम किया जाए। और हम बड़ी उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह ताला नियर फ्यूचर जो है वो काफ़ी जो जिस तरह पॉजिटिविटी या साइन हमारे आ रहे हैं, तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट काफ़ी आएगी पाकिस्तान में इंशाल्लाह ताला। चलें, हमारे साथ फैसलाबाद जो बल्कि एशिया की सबसे बड़ी गला मंडी के एग्जीक्यूटिव मेंबर फैसलाबाद चैम्बर है, लेकिन उनकी तरफ से नुमाइंदगी है। आपके देखते हैं आप सब इस वक्त सूरत हाल जो है वो जहाँ मुस्बत इशारी हैं तो वहाँ दरामद कुंदगान, मैन्युफैक्चरर्स, एक्सपोर्टर, जो भी है पाकिस्तान के अंदर कारोबारी फ़र्द, वो भी मांग रहे हैं कुछ हमें भी दिया जाए ताकि चीज़ों को मुस्बत अंदाज में कलेक्टिवली आगे लेकर चले जाए। क्या कहेंगे? जी डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। देखिए जी, इस वक्त जो है ना मैन्युफैक्चरिंग जो है दालों की है, उसमें हम देखते हैं बिजली का बहुत बड़ा मसला है, बिजली सस्ती की जाए, और इशारिये तो वाकई मुस्बत हैं, लेकिन एक और भी मसला ये है स्टेक होल्डर्स को बैठाया नहीं जाता और स्टेक होल्डर से राय नहीं ली जाती। जो सब अच्छा करने के पीछे छुपे हुए हैं उनका भी सुन लिया जाए, और बताया जाए कि जो होना चाहिए वो हो नहीं रहा। जैसे मुझे पता चला मंडी से अब चाय आती है, चाय में ड्यूटी जो है ना वो $1 भी है, $4 बिल्कुल सही, लेकिन $1 में सारी क्लियर हो रही है, $4 वाली चाय भी $1 में क्लियर हो रही है। बिल्कुल सही। इस तरह हर जगह पे अपनी मनमानी से सारे काम हो रहे हैं, और वो जो रेट होना चाहिए मार्केट में वो असल रेट नहीं आ रहा। ये सारे मसाइल जो है ना ये मार्केट में चल रहे हैं, इसको किसी तरीके से स्टेक होल्डर्स को बिठा के क्लियर किया जाए। बहुत शुक्रिया। मोहम्मद तैयब साहब मौजूद हैं, एग्जीक्यूटिव मेंबर ऑल पाकिस्तान बेडशीट एंड होल्स्ट्री एसोसिएशन है, साबिक एग्जीक्यूटिव मेंबर फैसलाबाद चैम्बर भी हैं। तैयब भाई, बहुत इन रूट इन डेप्थ आपको चीज़ों का अंदाज़ा होता है, चल क्या रहा है, मुस्बत इशारिये बहुत सारे पाकिस्तान को नज़र आ रहे हैं। करंट अकाउंट बुलंदतरीन सतह पे 9 साल की, स्टॉक एक्सचेंज बहुत प्रॉफिटेबल है, ये सब चीज़ें बड़ी ही अच्छी जा रही हैं। बट इंडस्ट्रियलिस्ट दूसरे बिहाफ पे कह रहे हैं गैस, बिजली, मतलब उनको भी देखा जाए जो इन सब इशारियों को उन मुश्किल रुझान और मुश्किल वक्त से कटहरे से निकाल के लेके आए, आज वो मुश्किल में जा रहे हैं। वो कह रहे हैं हम कह रहे हैं बार बार हमें देखा जाए ताकि ये जो अभी पॉजिटिव साइंस चल सकें। क्या हकीकत है? जी बिल्कुल। पाकिस्तान माशाल्लाह जो इंटरनेशनल रैंकिंग है, जितने भी हैं हमारे कुछ अपने स्टैटिस्टिक्स ऑफ ब्यूरो ने भी यही बात की है, हमारे जो मुस्बत जो पॉजिटिव इंडेक्स चल रहा है, तो ये बहुत खुश आइंद है और हम इसको बड़ा सराहते हैं। गवर्नमेंट की कुछ गवर्नमेंट ने कुछ अच्छे स्टेप्स लिए हैं, इनिशिएट लिया है, नो डाउट,
उसी वजह से ये सारा कुछ मुमकिन हुआ है। और एक्सपोर्टर्स बीइंग एक्सपोर्टर मैं कहूँगा कि हमें चूँकि हमारे बड़े बड़े बेसिक से मसाइल छोटे छोटे हैं, अगर इनको थोड़ा सा ओवरकम कर लिया जाए ना तो इंशाल्लाह आप देखिएगा कि हमारी एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा बूस्ट करेगी। और आपको पता है कि पाकिस्तान वाहिद मुल्क है, मैं समझता हूँ बीइंग एक्सपोर्टर मैं बात कर रहा हूँ कि पाकिस्तान में जो एक्सपोर्टर होता है ना वो अपनी मदद आपके तहत हमेशा वो काम करता है। हमें जो है ना जी वो अपने मसल्स दिखा रहा होता है। खुद ही करना पड़ता है अभी हर गवर्नमेंट साइड से भी, बाहर साइड से सेलिंग एंड प्रोडक्शन एंड हर चीज़ को खुद देखना होता है। तो उसके बावजूद अगर हम इतनी एक्सपोर्ट एटलीस्ट चलो कम से कम हम कोई जो 25-30 मिलियन डॉलर से पॉजिटिव जा रहे हैं ना जी, हम उससे प्लस पे ही है ना। तो अगर हम इसको अपने सस्टेन कर रहे हैं, इसको सर्वाइव हम कर रहे हैं, तो अगर हमें गवर्नमेंट की मुकम्मल बैकबोन सपोर्ट मिल जाए तो मैं नहीं समझता कि हम इसको इंशाल्लाह बांग्लादेश की जो बातें कर रहे हैं $50 मिलियन कोई सी बड़ी बात नहीं, हम उसको मीट कर सकते हैं। चौधरी तलत साहब मौजूद हैं, साबिक सीनियर नायब सदर फैसल ऐवान सनअत तिजारत हैं। चौधरी साहब वो जो सियासी दर्जा था वो भी कमी होती नज़र आई, हमने चंद दिन से देखा असम्बली में बहुत पॉजिटिव रोल प्ले किए जा रहे हैं। आपको लग रहा है कि सियासतदानों को भी थोड़ी सा बस कर देनी चाहिए, क्योंकि मुल्क की मईशत जहाँ सब चीख रहे थे, चला रहे थे, और अली मोहम्मद ख़ान की वो बात बड़ी इंपॉर्टेंट थी कि हम एक दूसरे की शादियों पे भी जाते हैं, हम गले मिलते हैं कैमरा बंद होने के बाद, ये मुनाफ़कत ख़त्म कर दें तो शायद मुल्क भी तरक्की करे, मुल्क के लिए सोचें। तो वो बातें जो आप लोग सब कर रहे थे अब असम्बली के फ्लोर पर भी हो रही हैं, पॉजिटिव साइंस हैं, लेकिन अगर मिल बैठें तो ज़्यादा मुस्बत साइन नज़र आएंगे। जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल वजह सही फरमाया सर। बात ये है कि ये ऑलवेज इकट्ठे हैं, या आप देखेंगे जितनी मर्जी टेंशन हो उनकी, लेकिन जब तनख्वाहों का मसला आता है दोनों इकट्ठे हो जाते हैं। शादी ब्याह पे तो होते ही हैं, सारे हर वक्त इकट्ठे हैं, लेकिन आफ्टर 77 ईयर गंवाने के बाद सर ये बेहतरीन मौका है, ये मुल्क को इंशाल्लाह ताला बूस्ट करेगा। जिस तरह मुआशी इंडिकेटर बड़े पॉजिटिव हैं और वर्ल्ड बैंक का IMF सारे पाकिस्तान पे एतमाद कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह अगर सियासतदान थोड़ी सी इस वक्त ज़िम्मेदारी का मुजाहरा करें तो वाई नॉट के इंशाल्लाह ताला मुल्क बहुत बूस्ट करेगा। अच्छा, आपकी भी क्योंकि आप एक स्पेशल जो स्पेसिफिक इंडस्ट्री से बचते हैं, बल्कि आप सारे टैक्सेशन को भी देखते हैं, FBR के आप खुद वकील भी हैं, तो क्या टैक्सेशन भी बढ़ती हुई नज़र आ रही है लोगों के अंदर, अदारों को भी कुछ थोड़ा सा, क्योंकि मैंने इससे पहले मुख्तलिफ लोगों के इंटरव्यूज़ किए तो उन्होंने कहा मुल्क के मुस्बत इशारे नज़र आ रहे हैं, लेकिन जो लोग इसके पीछे हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट, कारोबार, सनतकार, मैनुफैक्चर, दरामद कुंदगान, बरामद कुंदगान, उनके ऊपर भी हाथ नरम रखा जाए, जो पहले से टैक्स दे रहे हैं उनका गला ना घोंट दिया जाए। सर अगर आप सिर्फ जनरल मुशर्रफ का दौर का अंदाज़ा लगा लें, उन्होंने कहा था कि रिलैक्स ऑर्डर नहीं करना, तो अगले साल जो जितने हमारे गोशवारे थे ना वो 1.5 गुना हो गए थे। तो सही, 2-3 साल में उनकी तादाद 2 गुना हो गई थी। इसी तरह अब भी हो सकता है कि गवर्नमेंट थोड़ा सा हौसला रखे, पता है इनको कि जो बाज़ारों की जो कंडीशन है वो लोगों ने कितने सफ़र किया है, और जैसे अपने रास्ते तक आ गए, टैक्स गुजार बढ़ाएं, टैक्स गुजार बढ़ाएं, तो इंशाल्लाह उम्मीद तो है भी गवर्नमेंट कुछ थोड़ा सा करेगी और करना चाहिए। बहुत शुक्रिया चौधरी तलत महमूद साहब हमारे साथ मौजूद थे, और मकसद एक था कि गवर्नमेंट के कुछ पॉजिटिव इशारे हैं, मार्कअप रेट नीचे आना और एकदम से हमारा करंट अकाउंट का मुस्बत अंदाज में रहना, और चीज़ें कि मुस्बत रुझान में और दायरा कार में आने से मुल्क को मुआशी इस्तेहकाम कितना नसीब होगा, इसके ऊपर गुफ्तगू कर रहे थे। मज़ीद आगे चलते हैं, एक ब्रेक लेते हैं, दोबारा हाज़िर होते हैं। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और ख़ास तौर पे हम इस वक्त बात करें पाकिस्तान की टेक्सटाइल इंडस्ट्री के ऊपर, तो जहां मुल्क की बरामदा जो है वो जुलाई से ऑनवर्ड बढ़ती हुई बढ़ोतरी के अंदर थी, लेकिन नवंबर के अंदर एक डाउनफॉल ट्रेंड दोबारा से देखा गया। मजमूई बरामदा ताहाल ऊपर हैं, मुल्क के अंदर अशारिये जो मौशी हैं वो भी मुस्बत नज़र आ रहे हैं। अपोजिशन और गवर्नमेंट भी कहीं सिटिंग प्लान में एक दूसरे से सर्द जंग जो है वो इख्तिताम को जाती हुई नज़र आ रही है। बहुत सारी मुस्बत रुझान देखे जा रहे हैं। करंट अकाउंट जो है वो 9 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुँचा है, लेकिन वहाँ बहुत सारी परेशानी लोकल सतह के ऊपर मौजूद है, ताकि ये जो इंडस्ट्री इस मुल्क को कहीं ना कहीं मुश्किल भंवरों से निकाल के यहाँ तक लाई है, आज खुद मुश्किलात के शिकार दोबारा हो रही है, तो इनको क्या कुछ दरकार होगा। हमारे साथ सैयद ज़िया आलमदार मौजूद हैं, साबिक सदर फैसल ऐवान सनअत तिजारत हैं, साबिक चेयरमैन पाकिस्तान हाउसिंग मैन्युफैक्चरिंग एक्सपोर्टर एसोसिएशन है और मारूफ एक्सपोर्टर हैं। बहुत शुक्रिया शाह जी। क्या देख रहे हैं इस वक्त इंडस्ट्री पाकिस्तान में? हम गुज़िश्ता 4-5 साल से सियासी अदम इस्तेहकाम के ऊपर बात कर रहे थे, लग रहा है कि शायद उनको भी ख्याल आया
جو اس اختلاف کی وجہ بنے ہوئے سیاستدان تھے کہ مل بیٹھنا ہی بہتر ہے. اس ملک کو جہاں ہم لے گئے ہیں, وہ ایک مجھے علی محمد خان کی بات بڑی اچھی یاد آئی کہ جب مائک کیمرے بند ہوتے ہیں ہم گلے بھی ملتے ہیں, ایک دوسرے کی شادیوں بھی جاتے ہیں, کہ یہ منافقت نہیں ہے. یہ آپ لوگ تب سے کہہ رہے ہیں, آج وہ اپنے منہ سے کہہ رہے ہیں. تو میرے خیال میں آگے بڑھنے کے لیے فضا انڈسٹری کتنے مسائل کے شکار ہے اور کتنی پازیٹیو چیزیں ہو رہی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو بہت بہت شکریہ آپ کی آمد کا. میں سمجھتا ہوں کہ جی یہ جو آپ نے آخر میں بات کی نا, یہ بزنس کا تو بیسک اصول ہے. آپ دیکھیں اس ملک میں سب سے زیادہ بزنس کب کم ہوا, وہ وقت تھا جب یہاں روز بم دھماکے ہوتے تھے. یہاں پہ ہمارے اوپر ٹریولنگ جو ہے وہ نہیں, انٹرنیشنل لوگ نہیں آتے تھے, ہماری کرکٹ بند تھی. تو یہ آہستہ آہستہ چیزیں جو ہے پازیٹیو کو جانی شروع ہوئی. اب میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت بہت زیادہ اپرچونٹی ہے پاکستان کے لیے. میں نے لاسٹ بھی اپنے پروگرام میں بتایا تھا کہ امریکہ اور چائنا کی جو آپس میں کشمکش چل رہی ہے, اور دوسرا جس بھی ملک کی اکانومی بہتر ہوتی جاتی ہے وہ آہستہ آہستہ ٹیکسٹائل کے بزنس سے آؤٹ ہوتا ہے. اس کی مثال آپ کو یاد ہے, ایک دور تھا جب جاپان ٹیکسٹائل میں تھا, پھر سنگاپور, پھر ہانگ کانگ, پھر بینکاک, پھر کوریا. یہ آہستہ آہستہ پھر یہاں ٹیکسٹائل سے نکلے الیکٹرانکس اور ہائی اینڈ پہ چلے جاتے ہیں. چائنا کی بھی اکانومی اور پر کیپٹا انکم اس وقت اتنی بڑھ چکی ہے کہ اس پہ بیسک جو ٹیکسٹائل ہے وہ وائبل ہی نہیں رہی. تو اس لیے وہ سارے کی ساری اپرچونٹی ہے کہ وہ پاکستان, بنگلہ دیش اور دوسرے ملکوں میں جائے. بائی چانس بنگلہ دیش کے بھی حالات بہت اچھے نہیں ہیں, تو پاکستان میں اس وقت بہت بڑی اپرچونٹی ہے. ہمیں اس وقت جو سب سے میجر ایشو ہے وہ تو یہ ہے کہ ہمارے یہاں پہ انرجی بہت مہنگی ہے. بہت بار اس پہ بات ہو چکی ہے, اس میں بھی اب اچھے اشاریے مل رہے ہیں کہ بھئی وہ جو ہمارے پاور پلانٹ تھے ان سے نیگوسیشن چل رہی ہے, لیکن اس کا ابھی تک افیکٹ جو ہے, فنانشل افیکٹ جو ہے وہ انڈسٹری پہ نہیں آیا. بلکہ کل یہ سن رہے تھے کہ گیس کی قیمت پھر بڑھا رہے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ جب تک ہم مقابلہ اسی صورت میں کر سکتے ہیں جس صورت میں ہم انرجی میں کمپیٹیٹو ہوں گے, تو یہ ہم ایسا نہ ہو کہ یہ دونوں اپرچونٹی جو اس وقت پاکستان کے لیے بہت بڑی ہیں وہ کہیں ہم کھو دیں. جی دوسری طرف سسٹینیبلٹی کے اوپر بہت کام ہو رہا ہے, ریولوشن آ رہی پوری دنیا کے اندر. ایسے پروڈکٹ جو ماحولیاتی دشمن ہیں ان کو روکا جا رہا ہے. پاکستان کے اندر ایک کونسل بنی, آپ کے ہی دوست, آپ کے رفقا, ہمارے سابق صدر فیصل بٹ چیمبر ڈاکٹر خرم طارق اس کے چیئرمین ہیں اس کمیٹی کے, جو وزیر اعظم کے زیر وزارت کامرس کے انڈر ہے, اور سسٹینیبلٹی ہے. ٹیکسٹائل کے ایفیکٹس ماحول دشمن جو ہیں وہ کم کیے جائیں گے. اچھا جی, یہ میں سمجھتا ہوں کہ سسٹینیبلٹی کا گورنمنٹ کو اب خیال آیا ہے. ہماری جو ایکسپورٹ انڈسٹری ہے یہ پچھلے 10 سے 15 سال پہلے یہ سب کچھ کر چکی ہے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں. فرض کریں جتنی بھی بڑی ایکسپورٹ انڈسٹری ہے, میں اپنا نام لوں گا تو لوگ جتنی بھی بڑی ایکسپورٹ انڈسٹری ہے انکلوڈنگ بھی, ہم جتنا پانی فیکٹری سے نکالتے ہیں وہ ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ لگے ہوئے ہیں, ٹھیک ہو گیا, وہاں سے گزرتا ہے, اور اس کے جو اپنا بی او ڈی اور ایس او ڈی ہیں دیٹ از گڈ فار لائف, مطلب آپ اس میں مچھلی بھی پال سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو یہ سسٹینیبلٹی ہے. دوسرا ہمارے جتنے بھی دیکھیں انوائرمنٹ, اگر آپ کو یاد ہوگا تو جب میں 2018 میں تھا اس وقت میں نے انوائرمنٹ کی بات کی تھی. اس وقت ہم نے بینک ٹری بنایا تھا, اس وقت ہم نے پلانٹیشن شروع کروائی تھی. تو انوائرمنٹ کا جہاں تک تعلق ہے وہ آج کے جتنے بوائلر ہیں, آپ کو یاد ہے کہ پہلے ہمارے بوائلر گیس پہ تھے, گیس اتنی مہنگی کر دی کہ ہم نے وہ بند کیے اور ہم نے سارے بوائلر کوئلے پہ لگا لیے. آج انٹرنیشنل لاء کے مطابق ہم کوئلہ بھی نہیں چلا سکتے. اب ہم نے سارے بوائلر کوئلے سے نکال کے اس وقت جو ہمارا فیول ہے وہ سارے کا سارا وہ ہے جو ویسٹ آف کراپ ہے. اچھا, اس میں 2 فائدے ہیں. ایک تو یہ کہ وہ جتنی ویسٹ وہاں پہ زمینوں میں اپنا آگ لگایا کرتے تھے, اب وہی ہم ساری ویسٹ یہاں لا کے بوائلر میں یوز کرتے ہیں. ہمارے بوائلر اتنے ایفیشنٹ ہیں, ان کے ساتھ
ہر طرح کے سائیکلون لگے ہوئے بالکل ہیں تاکہ وہ کوئی گیسز جو ہے ہوا میں نہ جائے. اس کے علاوہ وہ سارے کے سارے جو بوائلر ہیں ان کے ساتھ واٹر شاورنگ لگی ہوئی ہے. لیکن ہمارے کچھ ایسی انوائرمنٹ والے لوگ ہیں جن کو ان چیزوں کا اندازہ ہی نہیں ہے. جس طرح میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ یہ بھٹے ہیں, ان میں ڈائریکٹ اگر وہ چلے گا تو وہ دھواں نکالے گا. اگر وہی وہ جو زیگ زیگ سسٹم ہے اس میں چلے گا دھواں تو نکلے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ دھواں نہ نکلے. وہ خالی دھواں دے کے چلان کرتے ہیں. اور شاید پورے مینجمنٹ کی وجہ سے 17,000 کو اینٹ بھی گئی. افیکٹ دیکھے اس کے نہیں, اس کی ایک اینٹ مہنگی ہو گئی. دوسرا یہ ہے کہ انڈسٹری کا خالی چلان نہیں کرتے, اس کو سیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ان کو بالکل اتنا شعور ہی نہیں ہے کہ آگے کروڑوں روپے کا مال جو ہے وہ ڈائنگ میں چل رہا ہوتا ہے. پوری انڈسٹری چل رہی ہوتی ہے. وہ ایک بار گیا پورا مال پاکستان کی $130 ملین پر ڈے کی ایکسپورٹ ہے. ان کو وہ بالکل نہیں علم, نہ ان کو کسی نے شعور ہی دیا ہے, اور نہ ہی ان کو. میں نے یہ جو آج کل انوائرمنٹ والے تنگ کر رہے ہیں, میں آلریڈی یہ بات جو ہے پرائم منسٹر تک جا چکی ہے, اور انشاءاللہ ہم ان کو بتائیں گے کہ آپ سسٹم جن کے پاس نہیں ہے, جن کے پاس واٹر شاورنگ نہیں ہے, جن کے پاس ری سائیکلون نہیں لگے, یا جو لنڈا جو بھی ایسی چیزیں چلائیں آپ انہیں روکیں. ہاں, جو اس وقت آپ کا بایو ماس چلا رہے ہیں وہ انڈائریکٹ آپ کی ایگریکلچر کی سپورٹ کر رہے ہیں. اور ایگریکلچر آج کا یہ حال ہے کہ آپ کارن لینے جائیں, ٹھیک ہے, تو آپ کو کارن کے ایڈوانس پیسے, کارن کی پرائس نہیں لگتی, اس کے تو کیا اگلے سال کا بھی ایڈوانس آپ کو پیسے دے رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر وہ کام جو ٹھیک ہم کر رہے ہوتے ہیں, یا جو گورنمنٹ کا ویژن کے مطابق ہوتا ہے یا انٹرنیشنل لا کے مطابق ہوتا ہے, وہ ہماری پوری کوشش ہوتی ہے. جو لوکل اس وقت بیوروکریسی ہے کہ کسی طریقے سے اس کی ایسی کی تیسی پھیرنی ہے. تو میری بالکل ریکویسٹ بھی ہے کہ جو سینئر ارباب اختیار ہیں وہ دیکھیں, وہ سسٹم دیکھیں. اگر کسی نے زیگ زیگ لگا لیا بھٹے گا, اس کا چلان نہیں بنتا. اگر کسی کا ری سائیکلون اور واٹر شاورنگ لگی ہے, اس کا چلان نہیں کرنا, نہ اس کو سیل ہی کرنا ہے. یہ اور خدا نخواستہ ہوتا یہ ہے کہ اگر کسی کو سیل کریں گے اور اس کے بعد وہ ظاہر ہے پوری فیکٹری بند ہو جائے گی, تو وہاں پہ کوئی ہنگامہ ہو جائے تو who is responsible؟ بالکل صحیح, ٹھیک ہے نا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری کی ساری جو سینئر اس وقت ہمارے بڑے اچھے جو پنجاب کے اس وقت انوائرمنٹ کے ہیں, یہاں ڈی سی رہے ہیں, میں ان سے بھی ریکویسٹ کروں گا, بلکہ انشاءاللہ میں بات بھی ان سے کروں گا کہ بھائی آپ ان کی ٹریننگ کریں. ان کو تو خود نہیں پتا کہ کون سی چیز کیا ہے کہ پولوشن کیا ہے, سی او ڈی کیا ہے, بی او ڈی کیا ہے. اس کے بعد دھواں تو نکلنا ہے, آپ جو بھی جلائیں گے دھواں نکلے گا. اب سردیوں میں بندے کے منہ سے بھی سانس نکلتی ہے, تو بندہ ہائیڈروجن نکال رہا ہے منہ سے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نائٹروجن, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ بندوں کے چلان کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا ہی ایک سویئر ایشو ہے, اور یہ لوگوں کو انڈیو تک نہ کریں. اور باقی سسٹینیبلٹی اس وقت میں گارنٹی کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ ایکسپورٹر جو ہے وہ ویسٹ ایئر پولوشن پہ بھی کام کر رہا ہے, وہ واٹر ٹریٹمنٹ پہ بھی کام کر رہا ہے, اور وہ ری سائیکلنگ آف یارن پہ کام کر رہا ہے, وہ ری سائیکلنگ آف کیمیکل پہ کام کر رہا ہے. تو بجائے اس کے جو کام کر رہے ہیں آپ ان کو تنگ نہ کریں. اچھا جی, آخر پہ کیا کہیں گے شارٹلی کہ مثبت اشاریے ہیں, مثبت سب چیزیں ہیں, آپ سمجھ رہے ہیں کہ صرف چھوٹی سی چیزیں ہیں جن کو اگر سنجیدہ لے لیا جائے تو بہت سارا ایک روشن مستقبل نظر آ رہا ہے آہڈ؟ سر دیکھیں, مثبت اشاریے سب سے بڑا جو انٹرسٹ ریٹ کم ہوا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا پاکستان کے لیے اور انڈسٹری کے لیے اچھی خبر ہے. دوسرا یہ ہے کہ ابھی یہ جو کہہ رہے ہیں کہ جی گیس نکل آئی ہے, پیٹرول ڈیزل نکل آیا ہے, اور کوئلہ ذخائر سامنے آ گئے, ذخائر تھل کے جو ہے وہاں 1200 میگا واٹ کا اور پلانٹ لگا لی ہے, تو خدا کے لیے وہ جو بجلی ہے وہ دیں تاکہ ہماری انڈسٹری اور چلے. اس وقت ہماری سپننگ جو ہے وہ بہت ہی ویک, اس کے حالات خراب ہے. آپ حیران ہوں گے کہ ان کو یہ نہیں سمجھ آ رہی گورنمنٹ کو کہ اس وقت لوکل یارن مہنگا ہے اور ٹرکی کا یارن سستا ہے, اور اگر سارا آپ ادھر سے ایکسپورٹ بڑھا کے ادھر سے اتنی امپورٹ بڑھا لیں گے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اس لیے آپ یہ بھی کیلکولیشن کریں کہ ہمارے جو امپورٹ کے اوپر ڈالر ضائع ہو رہے ہیں, اگر وہی ہم اپنی سپننگ انڈسٹری اور دوسری انڈسٹری کو
اس میں کو کمپنسیٹ کر دیں تو آپ کی امپورٹ کم ہو جائے گی, ایکسپورٹ بڑھ جائے گی, لوکل جاب کریشن ہوگی, لوگوں کو جاب ملے گی. اور اس وقت گورنمنٹ کا سب سے جو دیکھیں مہنگائی کم کرنے کا سب سے بیسک جو اصول ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ جاب کریشن ہو اور لوگوں کے پاس سورس آف انکم بڑھے, اور پاکستان اسی صورت میں زندہ باد ہوگا. بہت شکریہ سید ضیاء العلم ڈار موجود تھے. سورس آف انکم کے اوپر جو انہوں نے مین نقطہ اٹھایا ٹریڈ ڈیفیسٹ والا بہت امپورٹنٹ ہے کہ جب آپ کا تجارتی خسارہ بڑھ جاتا ہے تو بلا شبہ آپ کو اس ایکسپورٹ کا کچھ لینا دینا نہیں پڑے گا, کیونکہ ایک وقت تھا جہاں پاکستان یہ کہہ رہا تھا میری ایکسپورٹس 31-32 ارب ڈالر پہنچی ہے, تو وہاں ہمارا ٹریڈ ہماری درآمدات جو تھی وہ 84 ارب ڈالر کو پہنچ گئی تھی, جس سے ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ جو تھا وہ مور دین 50 بلین ڈالر تھا. تو اس لیے پاکستان کو جب اپنی برآمدات بڑھانی ہے تو وہاں ہمیں اپنا سکویز ڈاؤن کرنا ہے. خاص طور پر جب ہم نے گزشتہ سال دیکھا کہ ہماری کپاس کی پیداوار اچھی ہوئی تو ہمارا درآمد کنندگان کے اندر کم و بیش 3 ارب ڈالر ہم نے بچایا. اس بار وہی کپاس کم ہوئی, پھر سے ہم باہر سے یون لیں گے, تو ان چیزوں کو ذرا چیک اینڈ بیلنس کرنا ہوگا, اور خاص طور پہ ان لوگوں کو جو انڈسٹری کے اوپر بیجا پابندیاں اور بندش کی طرف جاتے ہیں ان کو روکا جائے تاکہ انڈسٹری مثبت انداز کے اندر آگے بڑھ سکے. اگر یہ انڈسٹری پروان چڑھے گی, روزگار پروان چڑھے گا تو یہ ملک خوشحال ہوگا. ایک بریک لیتے ہیں, دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں. ہمارے ساتھ سینئر نائب صدر فیصل بھائی ایوان صنعت و تجارت کیسر احمد گچھا موجود ہیں, ان سے گفتگو کرتے ہیں. کیسر بھائی, کیسے دیکھ رہے ہیں پاکستان کی بہت ساری مثبت چیزیں اشاریہ اس وقت نظر آ رہے ہیں, اس کے اوپر ہی ہوپ پیدا کی جا رہی ہے کہ بہت ساری چیزیں ٹھیک ہو رہی ہیں. آپ سینٹرل چیئرمین پائما ہیں, کپاس کی کم پیداوار, لوکل لے کے آگے ڈمپ کرنا, اس کے اوپر آپ کیا کہیں گے کہ جہاں مثبت چیزیں نظر آ رہی ہیں وہاں جو نیگیٹو چیزیں ہیں ان کو کیسے کور اپ کیا جائے کہ یہ مثبت جانے والا رجحان جو ہے اس کو سپیڈ اپ کیا جا سکے؟ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر صاحب, گزارش ہے کہ پہلے تو ہم کافی دیر سے مطالبہ کر رہے ہیں حکومت سے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ٹھیک ہونا باقی ہے, جس میں حکومت نے کچھ چیزیں بہتر کر بھی لی ہیں, جس طرح ابھی انہوں نے 1 سال کے اندر بلکہ میں سمجھتا ہوں 9 پوائنٹس, ہاں جی 9 مہینے کے اندر انہوں نے 10 مہینے کے اندر جو ہے 9 پوائنٹ جو ہے وہ انٹرسٹ ریٹ کم کیا ہے. یہ بڑا اچھا سائن ہے یہ, اور بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کا ارادہ ہے کہ اگلے جون تک تقریباً یہ 1 ڈجٹ پہ آ جائے گا. تو میں سمجھتا ہوں یہ خوشائن بات ہے. اور اس کے ساتھ جو جس طرح بھی انہوں نے جو انرجی کی پرائز جو ہے اس کے بارے میں کافی سارے جو ہمارے آئی پی ویز ہیں ان سے جو معاہدہ ختم کیا ہے اور آنے والے دنوں میں وہ بھی تقریباً ختم ہو جائے گا. تو یہ اچھی چیزیں ہیں جو ہم بڑی دیر سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ اس وجہ سے ہماری جو ہے انڈسٹری بحران کا شکار ہے, انڈسٹری بند ہوتی جا رہی ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو نیگیٹو بھی ہیں, مثلاً کہ جس طرح کپاس کی آپ بات کر رہے ہیں کہ اس طرح ہماری جو کپاس کی جو پیداوار ہے وہ کم ہوئی ہے, تو اس میں کچھ چیزیں ہماری یہاں پہ غلطیاں ہیں, اداروں کی غلطیاں ہیں کہ جو ادارے ہیں جو پاکستان میں آپ سے بار بار کہتا ہوں جو 17 ادارے ہمارے جو بنے ہیں ریسرچ کے لیے کپاس کے لیے وہ فعال نہیں ہیں. تو کم از کم جو ہمارے جو ادارے وہ فعال ہونے چاہیے تاکہ ہمیں جو کپاس کی جو ایک بہتر پیداوار ہے اس کے ساتھ ہمیں کوالٹی بھی اس میں چاہیے. اس سے یہ ہوگا کہ ہمارا جو امپورٹ بل کم ہوگا, ہمارے ملک میں اچھی کپاس ہوگی, اس سے ہماری ایکسپورٹ بہتر ہو سکتی ہے, ہمارے جو باقی ہمارے لوکل جو معاملات ہیں وہ بہتر ہو سکتے ہیں. ان چیزوں کے لیے میں چیمبر کے فورم سے کئی دفعہ کہہ چکا ہوں, بار بار ہم کہہ رہے ہیں کہ ہماری یہ چیزیں ہاں جو خاص طور پر ہماری انرجی کی پرائز ہے جی, اس کے ساتھ ساتھ جیسے میں بار بار ہم کہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں جو سیاسی عدم استحکام ہے, آئے روز جو جلاؤ گراؤ جو ہو رہے ہیں, تو اس سے بھی حکومت کو چاہیے کہ سب جو ہمارے اسٹیک ہولڈرز ہیں, سب جو پارٹیاں ہیں. اچھا, اس کے اندر میں یہی سوال ہے اس پورے پروگرام میں کرتا ہوں کہ اچھی چیز سننے کو ملی کہ قومی اسمبلی کے اندر کچھ اچھے جملوں کا تبادلہ ہوا, سرد جنگ ختم ہوئی, تو یہ بڑی ایک پازیٹیو چیز ہے. بڑی محنت 2-2.5 سال سارے انتظار کر رہے تھے کہ مل بیٹھنے کی بات ہو. وہ میں بار بار ریپیٹ کر رہا ہوں کہ علی امین جو علی محمد خان نے بات کی کہ ہم ایک دوسرے شادیوں پہ بھی جاتے ہیں, ملتے بھی ہیں. یہ منافقت نہیں ہے کہ ہم اسمبلی کے فلور پہ کیمروں کے آگے تنقید کرتے ہیں, آگ اگلتے ہیں, کیمرے بند ہوتے ہیں, ہم گلے ملتے ہیں. تو ہم عوام کے لیے بھی تو گلے ملیں. بالکل جی, بالکل, یہ اچھی بات ہے. دیکھیں حکومت کی طرف سے اب پیشکش ہوئی ہے اور اپوزیشن نے بھی جو ہے پازیٹیو جو اشارہ دیا ہے کہ بالکل جو ہے مذاکرات ہونے چاہیے. دیکھیں جی, اس پہ سب سے بڑا نقصان ہماری معیشت کا ہے. بالکل صحیح. اس وقت جو عوام کی حالت ہے, ہمارے ملک میں جو صورتحال ہے, وہ اللہ کا شکر ہے پہلے تو ہم کافی بہتری کی طرف جا رہے ہیں, لیکن اس میں بہتری اور مزید آ سکتی ہے اگر ہمارے جو سیاسی اسٹیک ہولڈر ہیں وہ سب مل بیٹھ کر جو ہے وہ اس پہ فیصلہ کر لیں کہ ہم نے اپنے ملک کی معیشت کو بہتر کرنا ہے.
اور ملک سے جو ہے ہم نے جو سیاسی جو عدم استحکام ہے اس کو ختم کرنا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں ہمارے حالات بہتر ہو جائیں گے انشاءاللہ. حالات بہتر ہو جائیں. بہت شکریہ. کیسے احمد گچھا صاحب موجود تھے. میں آگے بڑھوں. انجینئر بلال جمیل صاحب موجود ہیں, ایگزیکٹو ممبر ہیں, سابق سینئر نائب صدر ایبوما ہیں. تو ایبوما ایک بہت بلکہ سب سے بڑی اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز کی تنظیم ہے, ایسوسیشن ہے. بلال صاحب آپ کیسے دیکھتے ہیں پازیٹیو سائنز, پازیٹیو جیسچرز بڑی دیر بعد نظر آ رہے ہیں, چہرے بھی کھلے اٹھے نظر آئے. جب انٹرسٹ ریٹ کم ہوا تو مارکیٹ میں ہلچل شروع ہوئی, فلو آف منی بہتر ہوگا. آپ کیا کہہ رہے ہیں, کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ ایس ایم ای کے لیے کیا کیا جائے؟ برے وقت اگر ختم ہو رہے ہیں تو پھر جنہوں نے برا وقت دیکھا ہے ان کے لیے بھی کچھ اچھا ہو جانا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ بلال. اصل میں جی میں بھی لاسٹ ویک آئی واز ان اسلام آباد, تو وہاں میری 2-3 جگہ پہ منسٹریز میں بھی میٹنگ ہوئی, ایف بی آر میں بھی ہوئی, اور ہر جگہ بڑا پازیٹیو ایک سائن ہے اور ایک فائنینشیل ریلیف کی سی کیفیت محسوس ہو رہی ہے. پہلی دفعہ ایک ہی مہینے میں 2 دفعہ جو ہے سیل ٹیکس کے ریفنڈ بھی دیے انہوں نے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی دسمبر جو ہے وہ آپ کا جنوری کے اسٹارٹ میں ہی جو ہے وہ بھی کلیئر کر دیں گے. تو مطلب یہ کہ چیزیں اسپیڈ اپ ہونے لگی ہیں اور جو چیزیں پائل اپ ہوئی تھیں وہ بہتری کی جانب گامزن ہے. لیکن اس تمام سینیریو میں نا اس کا ایک مومنٹم بننا شروع ہو گیا اکانومی کا, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کنسسٹنسی, اور کنسسٹنسی کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز ہے چارٹر آف اکانومی, جس کا پچھلے 3 مہینے سے جو ہے نا اعلان متوقع ہے وزیر اعظم صاحب کی طرف سے, لیکن باوجود وہ نہیں ہوا اور ہو نہیں رہا ہے. لیکن وہ میرا خیال ہے بہت دیٹ از دا نیڈ آف ٹائم, وہ فوری طور پہ ہونا چاہیے. اور اس میں 2-3 چیزیں ان پرنسپل ڈیسائڈ ہونی چاہیے کہ اگلے سال کا 5-10 سال کا روڈ میپ یہ ہے. گورنمنٹ جو مرضی ہو لیکن اس سے کوئی بھی ڈیویٹ نہیں کرے. ایگزیکٹلی صحیح ہے. اس کے بغیر جو ہے نا ملک نہ ترقی کر سکے گا نہ سسٹینیبل رہ سکے گا. اور اس وقت جو اسٹاک ایکسچینج کے پازیٹیو سائنز ہیں, سارے معاشی ماہرین یہی کہہ رہے ہیں کہ جب اسٹاک ایکسچینج بہتر ہوتی ہے اس کے 6 مہینے کے بعد جو ہے نا اکنامیکل ریوائول آیا. 9 سال کی بلند ترین سطح پہ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ گیا ہے. ہاں جی, اور ایکسپیکٹڈ ہے کہ شاید یہ 1-1.5 لاکھ پوائنٹس تک بھی اس کی آواز آ رہی ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ شاید یہ پاسبل ہے. تو یہ اٹس اے پازیٹیو سائنس. لیکن ونس اگین چارٹرڈ آف اکانومی از ویری نیسسری, جس پہ سارے اسٹیک ہولڈرز اور پولیٹیکل پارٹیز بیٹھ کے یہ ڈیسائیڈ کر لیں کہ ملک میں ہڑتال اگر ہوگی تو کاروبار بند نہیں ہوگا. اچھا, یہ پہلے آوازیں آتی تھی ڈالر بڑھنے لگا ہے, لوگ ڈالر خریدتے تھے. اب آوازیں آ رہی ہیں ڈالر گرنے لگا ہے, سونا گرنے لگا ہے. اچھا, جنہوں نے بھی اسٹاک کیا ہے کہیں نہ کہیں وہ کھلبلی یا انہیں بے چینی محسوس ہو رہی ہے, تو ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے جو اوپر جانے والے سائن نیگیٹو تھے اب وہ مثبت انداز میں اگر ویسے ہی نیچے کو آئیں تو مزید استحکام آئے گا. لیکن بلال صاحب ایک کامن سینس کی بات ہے, ہمارے ملک میں بلیک اکانومی جو ہے وہ تقریباً 50% آف دا ٹوٹل زیادہ ہی ہوگی, بلکہ اس سے زیادہ ہی ہے. تو لوگوں کے پاس پیسہ بہت ہے لیکن ان کے پاس جو ہے نا ایریا آف انویسٹمنٹ نہیں ہے. بالکل صحیح ہے. تو وہ کبھی جو ہے وہ اپنا نئی گاڑیوں کے اندر انویسٹ کر دیتے ہیں, کبھی وہ مطلب اسی قسم کی چیزوں میں چلے جاتے ہیں. اس بار وہ لکیلی وہ سارا پیسہ جو ہے وہ فلوٹ کر رہا ہے آپ کا اسٹاک ایکسچینج کی طرف, تو وہ اپورڈ جا رہی ہے. تو اصل میں وہی بات ہے کہ جب آپ چارٹر آف اکانومی کریں گے نا تو اس میں روڈ میپ ڈیفائن ہوگا. سب لوگوں کو پتہ ہوگا کہ یار اگر ہم اپنا پیسہ پاکستان میں رکھتے ہیں تو اس سے ہم اچھی انکم جنریٹ کر سکتے ہیں ریدر دین کہ ہم جا کے دبئی انویسٹ کریں یا آؤٹ آف کنٹری کہیں جائیں. تو اس کے لیے ضروری ہے, کنسسٹنسی کے لیے یہ ساری چیزیں بہت ضروری ہیں, جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا. بہت شکریہ. انجینئر بلال جمیل صاحب موجود تھے پروگرام کے اختتام پہ اس اچھی امید کے ساتھ کہ پاکستان پھلے پھولے ترقی کرے, کیونکہ ہمارا وقار, ہماری خوشحالی اس پاکستان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, سبز ہلالی پرچم کی سربلندی کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. مجھے خود پروگرام کر کے کیونکہ بیشتر 2, 2.5, 3 سال سے افسوس, مسائل, ایشوز, حل اس پہ بات کر رہے تھے. اگر کچھ پازیٹیو ہو رہا ہے تو میرے خیال میں اس پہ گورنمنٹ کو اپریشیٹ کرنا بھی چاہیے. اور اس پروگرام کے اندر میں بارہا کہتا ہوں حکومت اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لے, جیسے بلال جمیل صاحب نے کہا پالیسی بنا دے 10 سال کی. آپ کے اپنے بزنس مین ہیں, آپ کے اپنے کاروباری لوگ ہیں, چلنا چاہتے ہیں, پاکستان کی ترقی میں کردار ادا کرنا چاہتے ہیں, ان کو لے کے بیٹھیں, ایک روڈ میپ بنائیں تاکہ پاکستان اسی ترقی کی راہ کے اوپر ذرا سپیڈ سے آگے بڑھے. اس کے ساتھ پروگرام نیوز نیٹ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.